इनको जिन्होंने ये क्लिप चलाया है या बनाया है उनको सारा पता। अब ये क्लिप आपके पास है, मैंने खास भेजा सान न्याजी का, उसका पतलून को हाथ लगता दिखा दे कोई बंदा। अब मैं क्या कहूं कि वो बंदा जो नामालूम था उसका मुझे तो नहीं मालूम, किसी को नहीं मालूम, वो आया पीछे से, वो तकरीर कर रहा है, तकरीर तो सुना दे कि उसमें इश्तिहार दिला रहा है, किसी पतलून लहराई। उसने एक फिक्र का जरूर कहा जो अच्छा नहीं है कि भाई फलां के, उन्हें किसी का नाम नहीं है, उन्होंने कहा भाई साहब की पहली बात है जेल में कि मुझे एहसान के लिए कोई रिलीफ नहीं चाहिए। जिस किसी ने जुर्म किया है, जिस किसी ने आग लगाई है, जिस किसी ने इश्तिहार दिलाया है, जिस किसी ने वहां पे लोगों को उकसाया है, भड़काया है, जिन हाउस में घुसे हैं, उनको करार वाकई सजा दें। और अगर साबित हो, ये तो हमेशा हमने एक एडेज है, क्लीशे है कि सियासत के दिल के में दिल नहीं होता, सीने में दिल नहीं होता, सीने में दिल नहीं होता। तो मैंने कहा कि सियासी आंख में हया भी नहीं होता। मैं ऐसी रियासत से अल्लाह मियाँ की पनाह मांगता हूं कि जब वो झूठ बोल के अपना केस आगे चलाए। ये कोई रियासत है? रियासत को झूठ बोलना पड़ता है। एक तो मुझे पता है कि हमेशा हम झूठ बोलते हैं कि चौधरी परवेज इलाही ने भैंस चोरी कर ली, उसको जनाब मचदेल जेल में भेज दो। एक अरसे से हम रियासत झूठ बोल के अपने केस चलाती है, लेकिन ये रियासत को क्या जरूरत है? ये तो मेरे और आपका झगड़ा हो जाता है, कोई हम झूठे गवाही भी देते हैं और सारा कुछ करते हैं क्योंकि हम कहते हैं ये कानून। ऐसी रियासत से अल्लाह मियाँ की पनाह मांगता हूं कि जब वो झूठ बोल के अपना केस आगे चलाए। ये कोई रियासत है? रियासत को झूठ बोलना पड़ता है। एक तो मुझे पता है कि हमेशा हम झूठ बोलते हैं कि चौधरी परवेज इलाही ने भैंस चोरी कर ली, उसको जनाब मचदेल जेल में भेज दो। एक अरसे से हम रियासत झूठ बोल के अपने केस चलाती है, लेकिन ये रियासत को क्या जरूरत है? ये तो मेरे और आपका झगड़ा हो जाता है। कोई सर, ये एक तो हसान रियाजी साहब का इशू है, आज मरियम नवाज साहबा ने भी बात की उस पर, मैं चाहता हूं कि आप उसके ऊपर रिस्पॉन्ड करें, फिर अगला सवाल मैं बाद में करूंगा आपसे। देखिए, मैं अब क्या कह सकता हूं, मरियम नवाज साहबा एक जिम्मेदार खातून है और बाय डिफॉल्ट कह लें या जो भी है, हालात की सितम ज़रीफ़ी कह लें या मेरा जो मेरी एक नैरेटिव रहा पिछले 7-8 साल का या पिछले इनफैक्ट पूरे 12 साल का, उसको इनके हक में किया है या उसकी किसी न किसी तरीके से इनको उसका फायदा पहुंचा है। जो भी मैंने बात की है वो पहुंचा या नहीं पहुंचा, लेकिन 12 अब उन्होंने एक बड़ी गैर जिम्मेदार बात की। उन्होंने पहले भी एक दफा जिक्र किया था, तो मैंने एक बात की थी और मैं आज दोहराई देता हूँ कि ये तो हमेशा हमने एक एडेज है, क्लीशे है कि सियासत के दिल के में दिल नहीं होता, सीने में दिल नहीं होता, सीने में दिल नहीं होता। तो मैंने कहा कि सियासी आंख में हया भी नहीं होता। वैसे उन्होंने आपसे हमदर्दी की है, बहुत हमदर्दी की, मुझे ऐसी हमदर्दी नहीं चाहिए। अल्लाह ताला मुझे उससे ज्यादा बेहतर बता दे जो हमदर्दी ना करे। पहली बात है जेल में कि मुझे एहसान के लिए कोई रिलीफ नहीं चाहिए। जिस किसी ने जुर्म किया है, जिस किसी ने आग लगाई है, जिस किसी ने इश्तिहार दिलाया है, जिस किसी ने वहां पे लोगों को उकसाया है, भड़काया है, जिन हाउस में घुसे हैं, उनको करार वाकई सजा दें। और अगर साबित हो जाए तो 10 साल छोड़ो 14 साल दे दें, 20 साल दे दें। ठीक, मेरे नजदीक कोई माफी नहीं है, लेकिन मैं एक इंसाफ का तकाज़ हूं। मैं ऐसी रियासत से अल्लाह मियाँ की पनाह मांगता हूं कि जब वो झूठ बोल के अपना केस आगे चलाए। ये कोई रियासत है? रियासत को झूठ बोलना पड़ता है। एक तो मुझे पता है कि हमेशा हम झूठ बोलते हैं कि चौधरी परवेज इलाही ने भैंस चोरी कर ली, उसको जनाब मचदेल जेल में भेज दो। एक अरसे से हम रियासत झूठ बोल के अपने केस चलाती है, लेकिन ये रियासत को क्या जरूरत है? ये तो मेरे और आपका झगड़ा हो जाता है, कोई हम झूठे गवाही भी देते हैं और सारा कुछ करते हैं क्योंकि हम कहते हैं ये कानून शहादत पूरा करना है। इनको जिन्होंने ये क्लिप चलाया है या बनाया है उनको सारा पता। अब ये क्लिप आपके पास है, मैंने खास भेजा सान न्याजी का, उसका पतलून को हाथ लगता दिखा दे कोई बंदा। अब मैं क्या कहूं कि वो बंदा जो नामालूम था उसका मुझे तो नहीं मालूम, किसी को नहीं मालूम, वो आया पीछे से, वो तकरीर कर रहा है, तकरीर तो सुना दे कि उसमें इश्तिहार दिला रहा है, किसी पतलून लहराई। उसने एक फिक्र का जरूर कहा जो अच्छा नहीं है कि भाई फलां के, उन्हें किसी का नाम नहीं है, उन्होंने कहा भाई साहब की वेस्ट कितनी है, जो कि मेरा ख्याल है कि एक पढ़ा लिखा आदमी है, मैं उसका बैरिस्टर है, सारा कुछ है, बड़ा, उससे मैं इसकी फिक्र की तवक्को नहीं रखता हूँ और मैं इसकी इंतहाई मजम्मत की है, करूंगा, कॉलम में भी किया, लेकिन उसको आप बढ़ा चढ़ा के बताएं। अच्छा, और मेरी मुनासिबा ये कहें कि जी पतलून उठाई, तज़हीक की और अब वो 10 साल अंदर रहेगा। ज़ाहिर है उन्हें बड़ी हमदर्दी की, अव्वल तो रहेगा नहीं, क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि मैंने आज तक देखा है कि नाइंसाफी की कोई एक्सपायरी डेट ना हो। ठीक है, मैं पाकिस्तान की 70 साल तारीख जानता हूँ, तो आपको हर चीज है कि इंसाफ मिले ना मिले, तो ये तो मुझे उम्मीद है ना, मुझे पता है ना कि मेरा बेटा बेकसूर है। जिन्होंने किए उनको भी मैंने कहा है कि आपको पता है कि आपने ये गलत बयानी की है,
یہ مریم نے تو کلپ نہیں بنایا. اچھا یہ فرمائیے سر، یہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے وکیل ملا ان کو کہ آ کے ان کا مقدمہ لڑنے کے لیے؟ نہیں ایشو نہیں، بہت تحریک انصاف نے اپنے بندوں کا پورا پینل بنا ہوا ہے. تو اس حقیقت ہے کہ بہت ساری چیزیں ہم بڑی مبالغے کے ساتھ بتاتے ہیں. جتنے تحریک انصاف کے لوگوں نے اپنے ورکرز کے لیے تن من دھن اور جس طرح لگے ہوئے ہیں، سوشل میڈیا جو ہے پروپیگنڈا جو کرتا جا رہا ہے، یہ اسی کی وجہ ہے کہ وہ اتنا چارج اس وقت جو لوگ ہیں اتنے انوالوڈ ہیں. آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ ان قیدیوں کے لیے پیسہ کتنا اکٹھا کیا لوگوں نے. ٹھیک ہے. میں کبھی مجھے ہوتا ہے نا ضرورت ہوتی ہے، وہ کہتا ہے جی ہمارے ہاں اتنے قیدی فلاں اتنے ہیں، تو میں کسی تحریک انصاف والے سے پوچھتا ہوں میں فنڈز ہیں، قیدی کتنے چاہیے. ہر قیدی کے ہر بندے کے گھروں میں 50,000 لاکھ روپے پہنچائے. مطلب تشہیر اس طرح نہیں کرتے جیسے کہ ہم لوگ کرتے ہیں کہ ہم جا کے تصویریں کھنچائیں یہ کریں. لیکن تحریک انصاف نے ہر بندے نے اس کے بارے میں پوری ذمہ داری کے مطلب اس میں کیا فائدہ گا. میں اس کو ہر بات میں کوئی پولیٹیکل مائلیج نہیں ہوتی. اور میں تو زندگی خرچ ہو گئی ہے کہ مجھے اگر سچ نہیں ملتا تو پھر میں اگر کسی بارے میں جھوٹ بول کے اگلے بندے کو اپنا پوائنٹ آف ویو اسٹرانگ. اچھا یہ فرمائیے گا نیاز صاحب کہ آپ خان صاحب کو بھی اچھی طرح جانتے ہیں، پارٹی کو بھی بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، یہ واقعی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے؟ اصل میں جی خان صاحب جو ہے نا ان کی جو صلاحیت ہے اس کا بھی میں مترف ہوں، اور ان کے اندر جو کمی پیشی ہے اس کو کبھی مجھے کما کو اندازہ ادراک ہے. خان صاحب بدقسمتی سے اتنی بڑی سیاست کے باوجود جو ان کی جو استعداد ہے یا جو ان کی جو کیپیسٹی ہے وہ 0/0 ہے. دلیر آدمی ہے، لڑائی اچھی لڑ رہے ہیں، بہت اچھے کمیونیکیٹر ہیں، بہت اچھے. میرا نہیں خیال کہ پاکستانی سیاست میں اس وقت ان کی طرح کو بتا میسج کو اکراس دا بورڈ کمیونیکیٹ کر سکتے. کمیونیکیشن کی نتیجہ کہ انہوں نے پورا پاکستان کو پیچھے لگا لیا اور اپنے مخالفین کو آگے لگا لیا. لیکن ان کا جو یہ ہے کہ وہ ایک عجیب و غریب ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے جو میں سوچتا ہوں کیا سوچا ہوگا، انہوں نے یہ سوچا ہے کہ جی میں نے جو اچیو کرنا تھا کر لی ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ یہ سوچ رہے ہیں تو اس میں واقعی وہ خاطر خواہ کامیاب ہوئے ہیں کہ میں نے پاکستان کے اندر جو اپنے مخالفین ہیں خصوصاً اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کا اصل ایک چل رہی ہے ٹسل پیٹاگو وار پچھلے 2-2.5 سال سے، اور اس کو یہاں اس مقام پر پہنچانے کے لیے ان کا اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے اسٹیبلشمنٹ کو کہ انہوں نے ہی اس کو یہ اس کے مردہ بت میں روح پھونک کے اور اس افریت کو پورے پاکستان پہ نازل کیا ہے. اب اس میں اب وہ یہ سمجھتے ہیں جی کہ میں نے ان کے لیے پاکستان ناقابل استعمال چھوڑ دیا. بالکل صحیح کہتے ہیں. رائما جو ایک اپنی طاقت ہوتی ہے، ظاہر ہے اس کے بعد فوج بھی ایک بہت بڑی طاقت ہے. دونوں ریالٹیز ہیں اور دونوں کے اندر جو ہے اس کا کیا نتیجہ ہے کہ اگر کوئی پاکستان کو اس طرح نقصان پہنچا سکتا ہے 1971 والا تو بالکل نہیں ہے. بالکل 1 انچ بھی پاکستان کی طرف کوئی ٹیڑھی آنکھ نہیں دیکھ سکتا. لیکن آیا آج ریاست جو ہے اپنے پاکستان کے جو شہری ہیں 25 کروڑ ان کے جان و مال کی حفاظت کر پاتی ہے؟ تو بالکل نہیں کر پاتی. میں آپ کوئی بھی ہو تو ان کے جان اب مذاکرات کے اندر سیریس تو میرا خیال ہے انہوں یہ مجھے سیریس نظر آتی ہے. لیکن آیا وہ جو اسٹیبلشمنٹ توقع کرے گی وہ عمران خان جو چیزیں 2 سال پہلے جانی تھی تو 1.5 سال پہلے والے تو مطالبات وہ آج رکھ رہے ہیں جو آج چاہیے. اس کی انٹرسٹی بڑھ گئی ہے کہ عمران خان صاحب خود لڑائی کے لیول کو اس طرح لے گئے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان حالات میں عمران خان کو اگر مزید کنسیشن کے ساتھ چھوڑتی ہے جس کے اندر وہ سمجھتے ہیں میں یہ کر دوں گا جیسے پنجابی گھونگلوں سے مٹی جھاڑ کے، تو اسٹیبلشمنٹ اور اس لحاظ سے کمزور ہوگی کہ پاکستان کی رائما کے اندر کہ آگے عمران خان کی سیاست کو مزید و مضبوط کر دے گی جس طرح 3 سال سے کر رہے ہیں. باقی تحریک انصاف کے اندر جو یہ تھا کہ جی فوج میں بغاوت ہوگی، اس کے اوپر انہوں نے 1.5 سال گزار دیا اسی انتظار میں. پھر اس کے بعد 25 نومبر کو ایک چیف جسٹس مسعود شاہ صاحب نے آنا تھا، 30 کو انتظار میں بٹھانا تھا. اب اس کے بعد 20 جنوری جو ہے اس کا اتنی شدت سے انتظار ہو رہا ہے. قطع نظر کی ایک اور بحث ہے کہ قوموں کے اندر کوئی ملک اس کا مداخلہ نہیں کر سکتا. المنتظر بن گئے اس کا مداخلہ نہیں کر سکتا. پرانے زمانے میں کہتے ہیں ماما جی آئیں گے امریکہ نے اگر میزائل روکے ہیں تو عمران خان کے لیے نہیں روکے. اسی مد میں پتہ نہیں اور امریکہ نے پاکستان سے کیا کرنا ہے، لیکن وہ ایک اور چیز ہے بالکل ایک اور اس میں وہ عمران خان صاحب کو امریکہ کے لیے چھوڑ دیں گے ان حالات میں جبکہ امریکہ آپ کے ساتھ یہ کر رہا ہے اور افغانستان میں پتہ نہیں ہمارے اوپر قیامت ڈھائی ہوئی ہے. یہ ساری اس کے پیچھے جو ہے نا یہ جو ہمارے ساتھ دہشت گردی ہے اس کی بھی ساری امریکی جو ہے وہ سارا کچھ ہے. تو میرا خیال ہے کہ ان حالات میں جو مذاکرات ہیں
وہ شاید ایک انڈرسٹینڈنگ ان کی ہے کہ اس میں ہم متفق ہو جائیں گے، خان صاحب کے لوگوں کی بھی اور یہاں پہ جو حکومت ہے ان کو اسٹیبلشمنٹ کسی حد تک گو ایٹ دیے ہوئے، لیکن آن دا لانگ رن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جو ہے کسی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، پیچھے ہٹنے کا نقصان بہت کوئی ممکن ہے ہی نہیں ان کے لیے، ممکن ہے ہی نہیں، نہ اس طرح کی گنجائش موجود ہے کہ جس میں خان صاحب کو دیا جائے۔ باقی خان صاحب کی کوئی اصول تو ہے نہیں، جناب باجوہ سے جب ملاقات کی سپٹمبر میں گالی دینے کے بعد، اگست اور سپٹمبر میں 2 ملاقات، تو میں انہی کے کل اطہر کے پروگرام میں بیٹھا تھا تو میں نے کہا کہ میں نے کہا کوئی ان ملاقاتیں کو بچوں کا رشتے طے کرنے کے لیے کی تھی؟ یار یہی کہا تھا یار مجھے یار میں نے کیا کہا الیکشن دے دیں اور مجھے کیا کہ مجھے واپس لے یار، ان میں کیا تم نے دیکھ لیا جو میرے میں کمی تھی، اور تمہیں میں پوری تاحیات آرمی چیف بناتا ہوں۔ تو اس وقت کرائسس یہ ہے کہ پاکستان کا جو سیاسی بحران ہے نا، اینڈ آف دا ڈے اس میں چوائس آف برڈ ہے، وہ گھٹ نہیں سکتا، کیونکہ سیاسی بحران کی جو جہتیں ہیں نا پاکستان کے اندر، وہ جو سیاسی جو علم سیاست میں رکھی ہوئی ہیں وہ ساری ہم کوالیفائی کر چکے ہیں۔